मुसफिरों बाग में है कोई दम का चहचहा हमें सफिरों बाग में कोई दम का चहचहा बुलबुलें उड़ जाएंगी सोना चमन रह जाएगा बुलबुलें उड़ जाएंगी सोना चमन रह जाएगा। हर कोई अपने नाम के लिए मरता है कि मेरा नाम बाकी रहे। बाप ये सोचता है बेटा ऐसा काम करो कि कम से कम मेरा नाम बाकी रहे। बेटे अपनी औलाद की खिदमत इसलिए करते हैं कि यार मेरा नाम बाकी रहे। बादशाह हुकूमत करने वाला अपनी कुर्सी पर बैठकर हुकूमत इस नियत से इस अगराज़ व मकासिद के तहत करता है कि मेरी हुकूमत के साथ साथ मेरा नाम भी बाकी रहे। एक विधायक भी विधायकी करता है इस नियत से कि मेरी विधायकी रहे न रहे मेरा नाम बाकी रहे। मगर ऐ दुनिया वालों और इस फानी दुनिया में रहने वाले फानी इंसान न तुम्हारा नाम बाकी रहेगा न तुम्हारी जात बाकी रहेगी। इस धरती के ऊपर अगर किसी का नाम बाकी है तो वो मुस्तफा का नाम बाकी रहेगा, मुस्तफा के दीन का नाम बाकी रहेगा, मुस्तफा की आल बाकी रहेगी, मुस्तफा की औलाद बाकी रहेगी और मुस्तफा के नाम लेने वाले जो अशखास हैं अशखास के वो नाम तक जिंदा रहेंगे। उसी तमाम अशखास की तर्जमानी करते हुए अल्लामा किफ़ायत अली क्या कहते हैं वो सुनिएगा कि नाम शाहाने जहां शाहाने जहां दुनिया के बादशाह शाहाने जहां दुनिया के बादशाह नाम शाहाने जहां मिट जाएंगे यहाँ तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा हशर तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा कोई गुल बाकी रहेगा ना अपने माँ और बाप के साथ हंसने शुरू करो। यहाँ कौन है जो नहीं जानता कि माँ बाप के साथ हंसने शुरू करना चाहिए? कौन है ऐसा नहीं जानता? हर जवान को मालूम है, हर बूढ़े को मालूम है, हर बच्चे को मालूम है कि अपने माँ और बाप की खिदमत करनी चाहिए, अपने माँ और बाप का ख्याल रखना चाहिए। मौलाना अहमद अशरफ साहब ने उस आयत के मुताबिक थोड़ी सी तर्जमानी करने की कोशिश की थी और उसकी शुआओं को शगुफ्तों को कली की शक्ल में लाकर उसका मुजाहिरा आपके सामने करने की कोशिश की थी। मगर वक्त की किल्लत दामनगीर गर्दनगीर होने की बुनियाद पर उस पर मुकम्मल मुतलल मुफस्सल खिताब ना कर सकते। मगर ये किसे नहीं मालूम है कि अपने माँ बाप की खिदमत करनी चाहिए, अपने माँ बाप का ख्याल करना चाहिए। एक माँ बाप 4, 6 और 10 औलादों को पाल सकती है, मगर आज 4 बेटे मिलकर के एक बाप माँ को नहीं पाल सकते। ये हकीकत है। तकरीरें बहुत हैं, अब अमल की जरूरत है। बहुत तकरीरें हो चुकी, यूट्यूब पर इतनी तकरीरें हो चुकी हैं कि अब आलिम से ज्यादा फतवा देने वाले लोग हैं। अब उसको तकरीर नहीं तकरार की सूरत इख्तियार दी जा रही है। और ऐसे मसले, और ये आपकी भी मैं गलती नहीं करता, पूरी गलती आपकी भी नहीं करता, यूट्यूबर की भी गलती है। वो ऐसे मसले मोबाइल में नेट पर डाल दे रहे हैं। कोई कहता है नाजायज, कोई कहता है जायज, कोई कहता है ताज़िया उठाओ, कोई कहता है हराम है। ये आवाम किधर जाए? ये बेचारे किधर जाएंगे? तालीम से कोई सरोकार नहीं है जो तालीम के दहलीज चूमने की कभी सादत हासिल नहीं कर सके। ये बेचारी आवाम क्या करे?
کوئی کہتا ہے حرام، کوئی کہتا ہے جائز، کوئی کہتا ہے مستحسن، کوئی کہتا ہے یہ، کوئی کہتا ہے 12 لاکھ کا انعام۔ ان فسادیوں کو مت دیکھو، اگر صحیح جاننا چاہتے ہو تو قرآن پڑھو، صحیح سیکھنا ہے تو احادیث مصطفیٰ کا مطالعہ کرو۔ ان فسادیوں کو اگر دیکھو گے تو فسادی آپ ہی بن جائیں گے، اور وہی صورت ہو رہی ہے آج۔ اپنی ہی عوام اور اپنی جماعت ہی آپس میں منتشر اور مختلف ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ سنی جماعت ایسا نہیں ہے کہ وہ سب الگ الگ ہے، وہ بھی اپنی ہی جماعت میں سے، مگر اس طرح کا اختلاف انتشار ہو رہا ہے، اس طرح سے اختلاف انتشار ہو رہا ہے۔ اس لیے آپ ان سب سے ہٹ کر کے اپنے بچوں کو خود قرآن سکھائیں۔ وہ بچہ آپ دین کی جو رہنمائی کرے گا وہ دوسرے خطیب اور خطبہ یوٹیوب پر بیٹھ کر کے آپ کو نہیں دے سکتے۔ میرے آقا نے فرمایا تھا ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال، حب نبیکم وحب اہل بیتہ وقراءۃ القرآن، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے آقا نے فرمایا تھا اپنے بچوں اپنی اولاد کو سب سے پہلے میری محبت سکھاؤ، سب سے پہلے میری محبت کو سکھاؤ، وحب اہل بیتہ، اور دوسرے نمبر پر میری اہل بیت کی محبت کو سکھاؤ، اور تیسرے مقام پر میرے آقا نے فرمایا وقراءۃ القرآن، اور قرآن پڑھنا سکھاؤ۔ ہمیں ایک بات واپس کتب انصاف نہیں سمجھ میں آتی ہے کہ اس وجہ سے آج کی جو رافضیت، خارجیت، مولا علی، خلافت، تازیہ، یہ جو مسئلے آج پڑھ رہے ہیں، کیا حضور پیران پیر کے زمانے میں نہیں تھے؟ کیا حضور غریب نواز کے زمانے میں نہیں تھے؟ کیا حضور مجدد الف ثانی حضور علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کے زمانے میں نہیں تھے؟ مگر کبھی بھی ان اکابرین نے اس پر میں ایک بات بتاؤں، میں ابھی 2 یا 3 دن پہلے کتاب مطالعہ کرتا تھا، امام اعظم ابو حنیفہ، سیرت امام اعظم ابو حنیفہ، اس میں مجھے امام اعظم ابو حنیفہ کے ملفوظات ملے، تو اس میں ایک ملفوظ یہ تھا کہ کسی نے حضور امام اعظم ابو حنیفہ سے سوال کیا کہ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں آپ کا کیسا عقیدہ ہے، کیا خیال کرتے ہیں؟ وہ صحیح تھے کہ نہیں تھے؟ امیر معاویہ کے بارے میں جب پوچھا امام اعظم ابو حنیفہ سے، یقیناً وہ امام اعظم ابو حنیفہ تھے، اماموں کے امام تھے۔ جانتے ہیں یہ جو درود اگر آپ نماز کی حالت میں، آپ نماز کی حالت میں تحیات پڑھنے کے بعد اگر درود پڑھ لو تو سجدہ سہو ہے کہ نہیں؟ دوسری رکعت 4 رکعت والی نماز اگر 2 رکعت نہیں، تحیات پڑھنے کے بعد اٹھنے کے بجائے اگر درود پڑھ لو تنہا، امام کے ساتھ نہیں، امام کے ساتھ چل جائے، اس میں کوئی حرج نہیں، اگر تنہا آپ ہو اور درود پڑھ لو تو سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ سجدہ سہو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سجدہ سہو بھول، یہی نہیں سمجھ رہے ہیں؟ بھول کر کے بھولا سجدہ۔ تو جب یہ حکم، یہ مسئلہ امام اعظم ابو حنیفہ نے کتاب میں لکھا تو اسی رات سرکار خواب میں تشریف لائے۔ جب یہ مسئلہ امام اعظم ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت نے تحقیق فرمایا تو سرکار خواب میں تشریف لائے اور کہا کہ اے ابو حنیفہ، اگر مجھ پر کوئی درود پڑھتا ہے تو تو سجدہ سہو کرواتا ہے؟ اللہ دیکھو، مجھ پر کوئی درود پڑھے اور اسے تو سجدہ کرتا ہے، یہ تو صحیح نہیں۔ تو میرے آقا امام اعظم ابو حنیفہ خواب میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، آپ پر کوئی درود پڑھے اور بھول کر کہے یا رسول اللہ، آپ پر کوئی درود پڑھے تو کیا وہ بھول کر کہے؟ نہیں، ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ میں ہوں جمیلے، قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی پڑھے گا الصلاۃ والسلام۔ میں وہ سنی ہوں جمیلے، قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی پڑھے گا الصلاۃ والسلام۔ یا رسول اللہ، بھول کر درود پڑھے گا آپ پر درود جو پڑھا جاتا ہے وہ بھول سے نہیں، عشق و محبت سے پڑھا جاتا ہے، عشق رسول میں پڑھا جاتا ہے، بھول کر کہیں درود نہیں پڑھا جاتا۔ سبحان اللہ۔ جب اتنا کہا تو سرکار امام اعظم ابو حنیفہ کی آنکھیں کھل گئی، بہر کے بتائی رہا تھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ سے پوچھا گیا۔ میں کوئی علماء کی توجہ کا خالق نہیں کی بارگاہ میں جب امام اعظم ابو حنیفہ سے پوچھا گیا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کا کیا حکم ہے، مطلب کیا فرماتے ہیں، تو امام اعظم نے فرمایا قیامت میں مجھ سے میری اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا۔
قیامت میں میدان محشر میں مجھ سے میرے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا، میں اسی کا جواب دے لوں کافی ہے، میں اسی کا جواب دے لوں کافی ہے۔ انہوں نے خاموشی اختیار کی، اور یہ جنہیں صحیح سے استنجے کا شعور نہیں ہے، یہ صحابہ رسول پر بول رہے ہیں۔ تو اسی لیے آپ مت انہیں کہیں سننے کی ضرورت نہیں ہے، آپ قرآن کا دامن تھامو، آپ حدیث مصطفیٰ کا دامن تھامو، اور جو قرآن کہتا ہے، جو حدیث مصطفیٰ کہتی ہے کہ ہمیں قرآن کی تلاوت بھی کرنی چاہیے، یہی قرآن مقدس کہتا ہے اپنے ماں اور باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے۔ آج اس بڑی جماعت میں کون ایسا ہے جو نہیں جانتا، مگر یہ بھی حقیقت ہے آج کی اولاد عید اور بقرعید کے دن اپنے دوستوں احباب سے گلے مل کر کے مصافحہ معانقہ تو کر لیتے ہیں، مگر وہی اولاد اپنے ماں اور باپ سے ہاتھ تک نہیں ملاتے ہیں، یہی اولاد اپنے ماں باپ سے سلام تک نہیں کرتے ہیں، اپنے استاد کو سلام کرتے ہیں، اپنے پیر کو سلام کرتے ہیں، ان کے ہاتھوں کو چومتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ استاد کو سلام نہ کرو، میں یہ نہیں کہتا کہ علماء کو سلام نہ کرو، میں اس کا قطعی ناقابل نہیں ہوں کہ آپ اپنے اساتذہ کی عزت نہ کریں، مگر اپنے اساتذہ، اپنے پیر، اپنے علماء کی عزت سے پہلے ضروری یہ ہے کہ ماں باپ کی عزت کریں، ماں باپ کو سلام کریں، ان کے ہاتھوں کو چومیں، ان کی دسترسی کریں، کیونکہ ماں باپ علماء معاف کریں نہ کریں وہ اپنی جگہ پر ہے، اگر باپ ماں نہیں معاف کرتے ہیں تو اس کی بخشش کا پروانہ رب بھی عطا نہیں فرماتا ہے، اس کی بخشش رب بھی عطا نہیں فرماتا۔ معلوم کیا آج ہمارا حال یہی ہے کہ ہمیں سب کچھ معلوم ہونے کے بعد کوئی عمرے کے لیے جا رہا ہے تو بس موبائل پر فوٹو کھینچا رہا ہے۔ ہمیں ایک شعر حافظ عبدالحکیم صاحب نے راستے میں کہا تھا، بخدا خدا کا یہی ہے نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو، یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ کس بات پر گھمنڈ کرتے ہو آپ؟ اپنی دولت پر گھمنڈ کرتے ہو، اپنی جائیداد پر گھمنڈ کرتے ہو، اپنی زمینوں 1500 400 ایکڑ میں ہی زمینوں پر گھمنڈ کرتے ہو۔ قسم خدا کی ان زمینوں پر گھمنڈ مت کرو، اپنی جائیداد پر گھمنڈ مت کرو، اپنے رشتہ داروں پر گھمنڈ مت کرو، اپنے عزیز و اقارب دوستوں احباب پر گھمنڈ مت کرو۔ تو کہا کسی نے کہ کس پر گھمنڈ کرے، کس پر غرور کرے؟ جب یہی سوال آگرہ کی دھرتی پر پہنچا تھا تو انہیں بھی جواب نہیں ملا تھا، جب یہی سوال دہلی کی زمین پر پہنچا تھا تو انہیں بھی جواب نہیں ملا تھا، مگر کسی عاشق نے کہا تھا کہ اس سوال کا جواب تمہیں یہاں نہیں ملے گا، سیدوں کی دھرتی بلگرام شریف میں چلے جاؤ، وہ سیدوں کا علاقہ ہے، وہ دھرتی ہے جہاں امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت چپلیں اتار کر جایا کرتے تھے، وہ بلگرام شریف کا علاقہ ہے، وہ مہرہ دھرتی ہے، کہا جاؤ وہاں سے جواب مل جائے گا۔ جب وہ بندہ پوچھاتے بلگرام شریف یوپی کی دھرتی پر آتا ہے، پوچھتا ہے اے آل رسول سے یہ بتاؤ ہم کس پر ناز کریں، اپنی اولاد پر ناز کریں، تاکہ تمہیں یہ سوال کا جواب لینا ہے تو اب بلگرام تو آ گئے ہو، مگر بلگرام تمہیں وہاں پہنچنے کا راستہ بتا رہا ہے، کہا وہ کون سی دھرتی ہے؟ کہا چلے جاؤ جسے مرکز اہل سنت کہا جاتا ہے، جسے بریلی سلطنت کہا جاتا ہے، جس کے جیسے مرکز اہل سنت کہا جاتا ہے، جسے بریلی کہا جاتا ہے، کہا وہیں چلے جاؤ، وہاں ایک دیوانہ رہتا ہے، ایک عاشق رسول رہتا ہے، کہا نام کیا ہے؟ کہا اس کا نام احمد رضا خان ہے، کہا اس کا نام اعلیٰ حضرت ہے، کہا ان کی چوکھٹ پہ چلے جاؤ، اس سوال کا جواب مل جائے گا۔ جب وہ دیوانہ امام عشق و محبت کی بارگاہ میں آتا ہے، کہا ہمیں ناز اور گھمنڈ کس پر کرنا چاہیے؟ کہا مجھے اولاد پر ناز ہے، کہا رے جس اولاد پر ناز کرتے ہو تمہاری آنکھیں بند ہوں گی، 24 گھنٹے کے اندر اندر تمہیں دفن کرنے کا انتظام کر دیا جائے گا۔ اس اولاد پر ناز کرتے ہو، کہا میں اپنی حویلی پر ناز کرتا ہوں، کہا ان حویلی پر گھمنڈ کرتے ہو، سب سے پہلے تمہاری موت کے بعد بٹوارا ہوگا تمہاری حویلی کا۔ آج بٹوارا نہیں دیکھا ہے، ادھر میت پڑی ہوئی ہے، بٹوارے کی بات ہوتی رہتی ہے، بڑا کہتا ہے میں سنبھالوں گا، مجلا کہتا ہے میں سنبھالوں گا، چھوٹا کہتا ہے میں سنبھالوں گا، ارے جن اولاد پر غرور کر رہے ہو یہ دفن کر دے بھجوا کر دے تو بہت بڑا احسان ہے، ورنہ آنے والا وقت وہ ہے جہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور جہاں کوئی کام نہیں آئے گا وہی مدینے والے آقا کام آئیں گے۔ اسی لیے امام نے کہا تھا قبر میں لے آئیں گے کاش چشمے نور تھے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ، جلوہ فرما ہوگی جب
तलअत रसूलुल्लाह की। इमाम अहमद रज़ा की बारगाह में पूछा, कहा मुझे जवाब न मिला, हम घमंड किस पर करें? कहा हवेली पर घमंड करते हो, यही हवेली से तुम्हें निकाल दिया जाएगा। कहा हम लिबास पर घमंड करते हैं, अपने पहनावे पर घमंड करते हैं। कहा यही पहनावा जब मौत पर जाओगे तो कैंचियों से काट करके अलग कर दिया जाएगा। कैंचियों से ये नहीं देखा जाएगा कि दिल्ली का सूट है, ये नहीं देखा जाएगा कि मुंबई का सूट है, इसे क्या किया जाएगा? अरे वो सूट कोई लेने को तैयार होगा। आज फकीर भी कोई सूट नहीं लेता, बल्कि उसे हमें गाड़ना पड़ता है, जलाना पड़ता है। कोई लेने को तैयार है? फकीर भी, आजकल तो फकीर भी स्टैंडर्ड है। स्टैंडर्ड उधर नहीं लेते, वो जमाना गया और लग गया। आपका लिबास 50,000 का है, मगर मौत के बाद वो लिबास लम्हे भर के लिए काम नहीं आएगा। आका ने फरमाया था बुखारी शरीफ, इन्ना खयारकुम अहसनुकुम अखलाक़ा, तुम्हारी पहचान तुम्हारे अखलाक से होनी चाहिए, तुम्हारे किरदार से तुम्हारी पहचान और तुम्हारी नीयत दुरुस्त होनी चाहिए। क्योंकि आका ने फरमाया नियत मोमिन खैरुम मिन अमलिही, मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर है, उसके अमल से बेहतर है। और रही बात जो जाने वाले हैं वो जाए, आप भी हम भी नहीं रहोगे, हमारा भी बैठा होगा, ऐसे कोई बैठा होगा, हम कब्र के अंदर होंगे, हमारे तजमे की महफिल भी होगी। आज बाप मौजूद है, खिदमत कर लो, साया उठ जाएगा ना तो आंखों में बस आंसू नजर आएंगे और कोई चीज नजर नहीं आएगी। इसलिए जिंदगी में तो कहता हूँ मौत के बाद क्या खिदमत करोगे? उनके सांसें चलती रहे, खिदमत करो। मौत के बाद तो दुश्मन भी आ, अपने माँ बाप की खिदमत कर लो। अगर बाप बूढ़ा है, चारपाई पर लेटा, चलने के काबिल नहीं है, तब भी इत्मीनान रहता है कि बाप दुआ कर रहा होगा, माँ दुआ कर रही होगी। भले वो चलने बोलने के काबिल नहीं है, मगर माँ बाप के जुबान से दिल से दुआएं निकलती होगी। अरे बाप यकीनन माँ के अलजन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, माँ के कदमों के नीचे चली जाती है, मगर बाप अपनी पूरी जिंदगी अपनी औलाद की परवरिश में खर्च कर देता है। और क्या होता है जब यही बच्चा 18-20 साल का हो जाता है तो कहता है बाप तुमने किया क्या है? नहीं किया क्या? तुमने हमारे लिए किया क्या है? फला का बाप उसके लिए इतने बीघा छोड़ दिया। जब यही बाप चला जाएगा तो पता चलेगा इस बाप ने क्या किया। जब यही बाप का साया तेरे सरों से उठ जाएगा तब तुझे पता चलेगा तेरे बाप ने क्या किया। वो बाप वो होता है कि जो ईद के दिन भी पुरानी चप्पलें पहनता है, मगर औलाद को नई चप्पलें पहनता है। अपने जिस्म पर पुराने लिबास को पहनना भी गवारा करता है, मगर अपनी औलाद को नया लिबास पहनता है। वो अगर बाजार में सब है जितने उलमा ये सब बाप हैं, ये बाजार में चाहे तो कुछ भी खा सकते हैं, मगर खाने से पहले यही सोचते हैं कि इसलिए अपनी औलाद के लिए ले चलो, वो क्या खाएगा या नहीं खाएगा। ये बाप का दिल होता है, ये बाप का जिगर होता है। इसलिए जो बच्चे हैं, जो नौजवान हैं, मैं इनसे कहूंगा अपने बाप की कद्र करो। आंखें बंद हो जाएंगे तो पूरी जिंदगी अफसोस अफसोस सोचते रहो। अपने बाप पे एहतराम करो उनकी जिंदगी की। इमाम अहमद रज़ा की बारगाह में कहा गया कि मैं किस पर नाज करूं? लिबास पर। इमाम अहमद ने कहा यही लिबास तो तेरे मौत के बाद कैंचियों से काट करके फेंक दिया जाएगा। कहा इमाम अहमद रज़ा, जब हम किसी पर घमंड करने के लायक और काबिल नहीं हैं, तो अब आप ही इस सवाल का सही जवाब आजाद फरमा दें कि हम नाज और घमंड किन बातों पर करें, किन चीजों पर करें। जब दौलत में घमंड में लायक नहीं है, औलाद में घमंड में लायक नहीं है, चाहो जसामा में घमंड में लायक नहीं है, अजीजों वफारी भी घमंड में लायक नहीं है, दोस्तों वफा भी घमंड में लायक नहीं है, तो हम किस पर नाज करें? इमाम अहमद रज़ा ने कलम उठाकर कहा, अरे नादान सुन, न दात पर, न तकवावर, न ज़ुहद और इत्तिक़ा पर है, हमें नाज जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफा पर है। हमें नाज जो कुछ है, अगर नाज करनी है ना तो मुस्तफा पर नाज करो कि हम उनकी उम्मत हैं, मदीने वाले आका पर नाज करो कि हम उनकी उम्मत हैं, और अपने वालिदैन की कद्र करो, उनकी खिदमत करो, वरना चले जाएंगे तो फिर कुछ हाथ आने वाला नहीं। सिर्फ आंसू बहाओगे 30-40 और आप काफी समझते रह जाओगे। आज जिंदा है तो उन्हें सलाम भी करो, मौका मिले तो उनके हाथों को चूमो, दस्तबोसी करो, कदम बोसी करो, और कुछ मांगे कुछ कहे बुढ़ापे को पहुंच जाए, कुछ मांगे तो उसमें मना ना करना बल्कि मोहब्बत से देना। और जो औलाद के हक में माँ बाप की दौलत आती है
جو ماں باپ جس اولاد کے آج کل بٹوارے ہوتے ہیں، بڑا کہتا ہے میں نہیں دیکھ سکتا، چھوٹا کہتا ہے میں نہیں دیکھ سکتا، مگر کچھ خوش قسمت اولاد ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ میں اپنے ماں باپ کا خیال رکھوں گا، جو اللہ اسے توفیق دیتا ہے جنت بنانے کی۔ اور جسے موقع نہیں ملتا نہ ملے، اللہ تعالیٰ موقع دیتا سب کو ہے، مگر موقع اسے ملتا ہے جسے اللہ توفیق دیتا ہے۔ تو جس اولاد کے حق میں ماں باپ کی نعمت آتی ہے، اللہ اسے توفیق دیتا ہے، اس لیے اپنے ماں باپ کا خیال کرو، اپنے عزیز و اقارب کا خیال کرو۔ میرے آقا فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث صدقۃ جاریہ وولد صالح او علم ينتفع به۔ بڑی لمبی حدیث ہے، اس کا پورا لب و لباب یہی ہے کہ انسان جو کام کرتا ہے اپنے ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کے لیے، رب تبارک و تعالیٰ اسے اس تک پہنچاتا ہے اور اس کے صدقے میں اس کی بخشش و مغفرت کا پروانہ عطا فرماتا ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا حافظ عبدالعظیم صاحب کے والد مرحوم کی قبر میں رحمت و نور کی بارشیں عطا فرمائے، ان کے گناہ صغائر کبائر کو بخش معاف فرمائے، اور ان کے گھر والوں کو خود انہیں صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔